السلام علیکم, میرا نام ہے عالیہ نور نوید, میں چہارم جماعت میں پڑھتی ہوں. نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. حال دل کس کو سنائے آپ کے ہوتے ہوئے, کیوں کسی کے در پہ جائیں آپ کے ہوتے ہوئے. میں غلام مصطفیٰ ہوں, یہ میری پہچان ہے, غم مجھے کیوں کر ستائے آپ کے ہوتے ہوئے. حال دل کس کو سنائے آپ کے ہوتے ہوئے, ہم کہاں سرکار جائے آپ کے ہوتے ہوئے. حال دل کس کو سنائے آپ کے ہوتے ہوئے, کہہ رہا ہے آپ کا رب امت فیہم آپ سے, کیوں انہیں دو میں صدائے آپ کے ہوتے ہوئے. حال دل کس کو سنائے آپ کے ہوتے ہوئے. آپ کی سماعتوں کا بہت شکریہ, اللہ حافظ.